अस्सलाम वालेकुम जनाब, सब खैरियत से हैं, ठीक हैं। बस दुआ करें मेरा फ़ोन जो है ना वो रिकवर हो जाए, कोशिश कर रहे हैं। नहीं तो जो है अल्लाह के सुपुर्द है। बहरहाल अपनी कोशिश जारी रखेंगे जी। इंटरेस्टिंगली मैं आपको बताऊं कि मुख्तलिफ़ किस्म की इत्तलात आ रही हैं ईरान के हवाले से और पाकिस्तान के हवाले से ये हैं कि इंडिया जो है उसको पुश किया जा रहा है कि आप पाकिस्तान के ऊपर अटैक मारो, सारे दुनिया से आप अच्छा अच्छा असला खरीदो और हम आपको बेचेंगे और पूरे नरखों पर बेचेंगे, कैश में लेंगे तो हम आपको 10% डिस्काउंट भी देंगे। तो इस तरीके की जो ना चल रही हैं। लेकिन ईरान के हवाले से जो ना वो ये आ रही हैं कि ईरान और इसराइल की जो वॉर है उसके अंदर ईरान का बहुत बड़ा नुकसान हुआ है। 25 से 35 बिलियन डॉलर का बता रहे हैं कि ईरान को नुकसान हुआ है। लेकिन जो इसराइल का नुकसान है वो इसकी निस्बत काफ़ी कम है, लेकिन जो उसका इमेज है ना वो बहुत बड़ा ख़राब हुआ है। उसका ये सारी कि भाई इस तरीके का उसका डिफेंस सिस्टम है कि कोई चीज़ जो है ना उसको ब्रीच नहीं कर सकती, चिड़िया भी अगर चाहे तो वो बाहर नहीं निकल सकती और एंटर भी नहीं हो सकती। कोई मशीनी चीज़ तो जो है ना बहुत दूर की बात है। अब ये जो परसेप्शंस होती है ना ये बड़ी मायने रखती हैं। अच्छा, स्टडी होती है। इस बात को ज़हन में रखें कि जैसे कि बरतानवी जो रॉयल एयर फोर्स है उसने अपने निसाब का हिस्सा बनाया पाकिस्तान और इंडिया की जो वार हुई 6 और 7 की रात को, 6 और 7 मई की रात को, तो उसको अपने सिलेबस का हिस्सा बनाया। तो ये बहुत फ़ख्र की बात होती है कि किस तरीके से पाकिस्तान की जो एयर फोर्स थी उसने क्या काम किए और इंडियन एयर फोर्स के ऊपर किस तरीके से काबू पाए, और जो वो अपने स्टूडेंट्स को पढ़ाएंगे वो कतई तौर पे वो झूठ नहीं होगा, वो बिल्कुल दुरुस्त हालत में रखेंगे, क्योंकि वो अपने ही बच्चों को धोखा नहीं दे सकते, अपने स्टूडेंट्स को, अपने अफसरान को, अपने टेक्नीशियंस को, अपने पायलट्स को धोखा नहीं देंगे कि वो गलत बताते रहें और ऊपर नीचे जुमजाना अदादो शुमार करते रहें, इंडिया की गुड्डी उड़ाते रहें या पाकिस्तान की गुड्डी उड़ाते रहें। कतई तौर पे वो ऐसा नहीं करेंगे। जो हकीकत की दुनिया है वो सबसे मौसर दुनिया होती है। अब मैं आपको बताऊं कि जो अगली जो बहस है कि क्या ईरान इस काबिल है कि वो डेटोनेट बना सके या न्यूक्स बना सके, जो एटमी हथियार, जो फटने वाले जो बम होते हैं, न्यूक्स, वो बना सके, उसकी उसकी सूरत हाल ऐसी है। अब इंटरेस्टिंगली जो मुख्तलिफ जो अखबारात बता रहे हैं, न्यूज़ एजेंसियां बता रही हैं और जो सिक्योरिटी की जो इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स हैं वो उन्हीं को पकड़ पकड़ के वो बता रही हैं। इनके डायरेक्ट इन मामलात के अंदर इतनी रसाई नहीं होती, होती है तो किसी एक हद तक होती है। तो जो इंटेलिजेंस की रिपोर्टें हैं वो मुख्तलिफ हैं, कोई कुछ बता रहा है, कोई कुछ बता रहा है, लेकिन ज़्यादातर जो ये बता रहे हैं वो ये बता रहे हैं कि ईरान अपनी सलाहियत को जो है वो महफूज करने में बहुत हद तक कामयाब रहा है। प्लस ये है कि जो उसका जो असल जो मसला जहाँ पे उन्होंने करना है ना, अब वो उस तरफ जो है ना वो आगे बढ़ेंगे और यकीनी तौर पर बढ़ेंगे। ये उसकी बका के लिए बहुत ज़रूरी हो गया। एक बात, दूसरी बात ये है जो बहुत यानी कि आप कह लें कि एक दिफाई लिहाज से ना वो एक जो मिसाइल साजी है उसके अंदर उसने अपना एक बड़ा कद बनाया, दुनिया में साबित किया कि उसके पास किस तरह के मिसाइल्स हैं। तो उसके अंदर जो उनको एक आप कह लें कि जो तजर्बे की ज़रूरत थी ना वो तजर्बा उनके हाथ आया, और वो तजर्बा जो है वो अब उसको अप्लाई करेंगे और उसके ऊपर दुनिया में जो सा ना वो ईरान के ऊपर कोई इस तरह की पाबंदियां नहीं है, और अगर वो इस तरीके की पाबंदियां लगाएंगे तो वो फिर बहुत ज़्यादा ख़तरनाक भी साबित हो सकती हैं। तो आप चंद हफ्तों के बाद ही जो है ना वो अपने ईरानियंस को अपने पूरे तरीके से रिकवर देखेंगे मिसाइल के मामलात के अंदर कि वो कितना एक स्टॉक चाहते हैं। तो जो इनके पास जो हल्का माल था ना उन्होंने पहले हाथ निकाला था, और बड़ी ज़बरदस्त स्ट्रैटेजी रही कि वो अपना हल्का माल निकाल रहे थे, 100 फेंकते थे तो उसमें से 5 या 10 जाके गिरते थे एग्जैक्ट जगह पे, लेकिन बाकी जो रोके जाते थे ना वो उनका हल्का माल होता था। जो रोकने वाले होते थे वो बहुत महंगे होते थे, ये जाने वाले जो होते थे ना सिर्फ पहुंचने का ही मामला होता था। लेकिन उसने परसेप्शन भी तोड़ा और इनको स्पेस भी दी। अब ईरानियंस के पास जो है ना फ्रेश माल बनाने के लिए बड़ा स्पेस भी है और इनके पास एक्सपीरियंस भी है कि इन्होंने क्या क्या चेंजेस करनी है। तो ये बात
ایک عام ہے کہ وہ جو نیوکس والی بات ہے نا، اس کے اندر آپ متضاد باتیں دیکھیں گے، لیکن اس کے اوپر سب کہہ رہے ہیں کہ جو میزائل سازی کی جو ایرانینز کی جو کیپیبلٹی ہے نا، وہ بہت زیادہ بڑی ہے. انہوں نے بہت اچھے طریقے سے دیکھا ہے کہ ہمارے میزائل کس طریقے سے کیا ورک کر رہے ہیں. پھر ایران کو اگر زمینی مدد نہیں تھی نا، تو اور بہت ساری مدد تھی، اور وہ بہت ساری طرف سے تھی، کیونکہ سب یہ جانتے ہیں کہ اگر جو طریقہ نکال لیا گیا ہے کہ یہ مجھے خطرہ ہے، یہ میرے لیے کل کو نقصان پہنچا سکتا ہے، لہذا اس کو مار دو، تو یہ کسی بھی جو انسانیت کے لا میں چلتی نہیں. لیکن یہاں پر تو انسانیت ہی سب سے پہلے مری ہوئی ہے. تو یہ چیز جو نا بہت خطرناک جو نا ایک رواج سامنے آیا. اس تناظر کے اندر یہی لا جو نا وہ اس کے اپنے اوپر بھی لاگو ہوتا ہے جو دوسروں کے اوپر لگا رہا ہوتا ہے، یعنی کہ دھکا مکی والا. تو آپ اس چیز کو دیکھ سکتے ہیں. اب آ جاتی ہے جناب یہ ایران کی بات ہو گئی کہ اس کی میزائل صنعت جو نا اس کے بارے میں کسی کو کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ وہ آپ چند ایک ویک کے اندر آپ دیکھیں گے کہ وہ ایک دم سے گرو کرتے ہوئے نظر آئیں گے، اور کافی حد تک وہ جو نا جو اصل مال ہے، یعنی کہ بڑا نقصان دینے والا اور سپیڈ سے اور ٹیکنیکل انداز میں پہنچنے والا، وہ کافی حد تک جو نا جو ان پروسیس تھا اس کو آپ دیکھیں گے کمپلیٹ ہونا شروع ہو جائیں گے. اور ایرانینز خود بتائیں گے کہ ہم نے یہ کر لیا، کیونکہ اس دفعہ ان کی اسٹریٹجی مختلف ہوگی. ایک ہی بات واضح ہوئی ہے انڈیا اور پاکستان کی جنگ میں کہ آپ لڑو گے تو بچو گے. آپ کے پاس صلاحیت کم ہے تب بھی آپ پورے کھل کے لڑو، تبھی آپ بچو گے. جو میں بار بار کہتا تھا نا کہ کھانے کے لیے 2 روٹی چاہیے ہوتی ہے، 20 روٹیاں رکھ لینے سے کوئی فائدہ نہیں ہے. انڈیا اور پاکستان کی جنگ کے بارے میں یہ دیتا تھا مثال، تو یہ میں نہیں دیتا تھا، میں کہیں سے سن کے اور آپ کے سامنے پیش کر دیتا تھا. اب بتاتے ہیں جناب انڈیا اور پاکستان کی جنگ کی جو صورتحال بن رہی ہے. دیکھیں انڈیا کے اندر سے جو ابھی تک کی اطلاعات ہیں نا، جو بالکل واضح اطلاعات ہے، بہت بڑے پیمانے پہ انویسٹمنٹ جو سے نا نکل رہی ہے جو انڈیا کے اندر اسپینڈ ہوئی. اور جو بڑی کمپنیز ہیں نا وہ بہت لالچی ہوتی ہیں. ان کو یہ پتا ہے کہ 10 کی صبح کو یہ جو ٹی وی پہ خبر آئی تھی کہ جو اجلاس بلا لیا گیا، یعنی کہ جو ایٹمی ہتھیار استعمال کرنے والا ہوتا ہے جو پاکستان کی، جو میرے ذہن سے نکل گیا نام، یہ میڈیا کی خبر تھی. انہوں نے کسی سے سوال کیا، اس نے کہا جی کہ میرے پاس اطلاع نہیں ہے، لیکن میں اس کو نہ کنفرم کرتا ہوں نہ اس کی تصدیق کرتا ہوں. پھر دوسرے سے پوچھا، تیسرے سے پوچھا، میڈیا نے چلا دی کہ جناب بلا دیا گیا. 3 دفعہ جو نا انہوں نے کہا گئے نہ تصدیق کرتے ہیں نہ تردید کرتے ہیں، اور اس معاملے میں نہ تصدیق کی جاتی ہے نہ تردید کی جاتی ہے. لیکن جو بات اتھینٹک ہے وہ میں آپ کو بتانے لگا ہوں، جس کی وجہ سے انڈیا کے جو پیروں کے نیچے سے زمین نکلی تھی. پاکستان نے کہا تھا کہ ہم اب جو نا ان کا جو اکنامک سیکٹر ہے نا اس کو ہٹ کریں. انڈیا کے پاس جو کیمیکلز کا جو ایک ویپن ہے نا پوری دنیا کے اندر، وہ سب سے سالڈ ہے. اور کیمیکل یعنی کہ انڈسٹری جو ہے نا وہ بڑی سالڈ ہے، اور وہ ٹکر دیتی ہے پوری دنیا کے کیمیکل انڈسٹری کو. تو پاکستان کے پاس جو نا یہ ایج تھا کہ پاکستان نے جو ٹارگٹ لاکس کیے تھے، جو میری انفارمیشن ہے یہ غلط بھی ہو سکتی ہے، آپ تصدیق کر سکتے ہیں، کہ وہ تمام ٹارگٹس جو لاک کیے ہوئے تھے کہ اگر کوئی ایسی صورتحال ہوئی تو ہم نے آبادی کی طرف تو جانا ہی نہیں، ہم نے ان جو نا سیکٹر کو ہٹ کرنا ہے. اور پاکستان نے زیادہ دیر نہیں لگانی تھی. وہاں پر جو نا انفارمیشن بھی آ گئی تھی، سب کچھ آ گیا تھا، اور انڈینز نے جو نا کوشش کی کہ بھائی کسی طریقے سے اس جنگ سے بچیں. انہوں نے امریکہ سے رابطہ کیا، انہوں نے سعودی عرب سے رابطہ کیا، قطر سے کیا، انہوں نے UAE میں کیا، جہاں پر جو فون کھڑک سکتا نا کھڑکایا. اور ان سب نے پاکستان کی منت ترلا کی کہ نہیں ایسا کرو، یہ یہاں پر جو توازن ہے یہ بگڑ جائے گا، یہ جو ایک منڈی بن رہی ہے یہ خطہ یہ خراب ہو جائے گی. تو پاکستان نے اس بات کو مانا، اور چائنیز بھی یہی چاہتے تھے کہ یہ چیز نہ ہو کہ انڈیا ایک بڑے بحران کا شکار ہو. نہیں چاہتا چائنا، وہ یہ چاہتا ہے کہ انڈیا جو ہے نا ایک طریقہ کار کے ساتھ یہاں پہ سروائیو کرے، سب مل کے چلے. تو یہ اطلاعات تھیں. اب پاکستان کس طرف ہے؟ پاکستان کو اس بات کا پتہ ہے کہ اس کو دنیا کی جو شیطانی قوتیں ہیں نا وہ انڈیا کو چک دے رہی ہیں کہ تم جو ہے نا یہ چیزیں لے کے پڑ جاؤ تو سارے معاملات ٹھیک ہو جائیں گے. لیکن دوسری طرف بھی جو ہے نا اللہ تعالیٰ کا بڑا شکر ہے، پاکستان نے اپنے وسائل، اپنے معاملات، اپنے طریقہ کار کے ساتھ جو ہے نا اپنے دوستوں کے ساتھ مل کے اور اس جنگ کو لڑا تھا. اور ابھی تو جو ہے نا بھید کھل چکا ہو.
بہت بڑا بھید کھل چکا ہوا ہے، اور پاکستانی ہر وقت جو ہے نا چوکنا ہے، جو ابھی تک کے اطلاعات ہیں، جو انٹیلیجنس، جو انفارمیشنز ادھر سے ادھر ہو رہی ہیں، واللہ عالم کتنی صحیح ہیں کتنی غلط ہے، کہ پاکستانی ہر وقت مسلح ہیں، اپنا تیار ہیں کہ کسی بھی وقت میں کوئی بھی ہیپننگ ہو سکتی ہے، کوئی ایسی واردات ڈالی جا سکتی ہے، لیکن اس دفعہ پاکستان جو ہے نا اس کی پریپریشن وہ شارٹ اس کی نہیں ہے، کہ اگر کوئی جنگ شروع ہوئی تو اس کا کوئی یہ جو 26 ٹارگٹس کیے گئے تھے ایسا کوئی جواب نہیں دینا، پھر جو انسان ہے وہ ایک بڑے پیمانے پہ، یعنی کہ انڈیا کی کمر توڑیں گے تو بچیں گے، اس صورت میں آئے گی، تو آبادی کو ہٹ کرنے کا پاکستان کا کوئی نہیں ہے، اور نہ ہی میرا خیال ہے کہ کوئی اس خطے کے اندر ایسی کوئی صورتحال ہے۔ ہاں اگر انڈیا کر گیا تو پھر تو تنگ آمد بجنگ آمد۔ بہت شکریہ جی، اللہ حافظ۔